میرا چوتھا بیولہ مکمل ہو مل ہو آپ کی آواز اللہ کرے گا سبحان اللہ ماشاءاللہ کی صدا ہے بلند کو تاکہ آپ کے نام میرے اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہو اور میری حوصلہ افزائی ہو اجازت چاہتا ہوں اجازت بہت سارا بول بول پیش زمین کا ہے سر کر آسمان کی آخری حد حق زمین کا ہے سر کر آسمان کی آخری حد حق کوئی مر کر دباؤں سادا نہ پایا ہے نہ پائے گا کوئی مر کر دباؤں سادا نہ پایا ہے نہ پائے گا سادا سر دنیا ہے یہ سب جسلی کا انداز ہے بھائی یہ مجھے انداز ہے بہت شکریہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اچھنے طرح سے بیتا بہت صاحب کو انداز ہونا پڑے گا تاکہ جب تک ہے بھائی پر ہم کو کم اندر ہوں سے آسمان کی آخری حد کر پھر سے پڑھ بہت شکریہ زمین کا ہے جلے کر کر آسمان کی آخری حد کر اس کا کردار صرف اصل دستبی رہے بلکہ مجھے محسوس کرائیں ان سخت میں لے کر آخری سخت